يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم. काबिल एहतराम बुजुर्गों, मेरे अजीज नौजवान भाइयों और इस वक्त पूरी दुनिया में अकनाफ और अतराफ में बैठे मेरे बहुत ही काबिल एहतराम बहनों भाइयों, रमजानुल मुबारक अल्लाह का करम है, अल्लाह का फजल है, ये रहमतों का सावन है, ये रहमतों की घटा है, ये रहमतों की बरसात है। ये मेरे अल्लाह का करम है कि उसने हमें फिर एक साल के बाद रमज़ानुल मुबारक की सआदतें बरकतें नसीब फरमाई हैं। रमज़ान के माना आते हैं गर्मी के, तपश के, जलाने के। और रमज़ान के माना बाज़ अहले लुगा ने यह भी किया है कि तीरों को और नेज़ों को पत्थरों के दरमियान गर्म करके उनको सीधा और तेज करना। तो रमज़ान को रमज़ान क्यों कहते हैं? रमज़ान को रमज़ान इसलिए कहते हैं कि रमज़ानुल मुबारक गुनाहों को जला देता है। रमज़ान को रमज़ान इसलिए कहते हैं कि बाज़ अहले लुगा ने कहा कि ये मैदे में गर्मी पैदा करता है, रोज़ा मैदे में गर्मी पैदा करता है और उस गर्मी की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसे बहुत सारे अमराज से महफूज फरमा लेते हैं, तो लिहाजा इसे रमज़ान कहते हैं। एक डॉक्टर सिर्फ इस रिसर्च पर मुसलमान हुआ कि उसने कहा जी कि कैंसर क्यों होता है और उससे बचने के असबाब क्या है, तो वो गैर मुस्लिम था। उसने तहकीक की और तहकीक करने के बाद इस नतीजे पे पहुंचा, तहकीक करने के बाद इस नतीजे पे पहुंचा कि इंसान को साल भर में कोई एक महीना ऐसा होना चाहिए जिसमें 15 से 16 घंटे वो फाका रहे, क्योंकि रोज़ा तो उसके यहाँ कोई कंसेप्ट नहीं था। तो 15 से 16 घंटे फाका रहे, और उसकी रिसर्च और थ्योरी ये थी कि जब बंदा 15 से 16 घंटे फाका रहता है तो उससे क्या होता है कि इंसानी जिस्म में ये एक खासियत है कि जब तक मैदे में ग़िज़ा है तो जिस्म उससे ग़िज़ा लेता है, और जब मैदे में ग़िज़ा नहीं होती तो फिर जिस्म अपने आप को खाना शुरू कर देता है।
ये जो लोग डाइटिंग करते हैं, खाना छोड़ते हैं, कम करते हैं, तो उसकी वजह यह है कि जब जिस्म अपने आप को खाता है, तो उन्होंने कहा कि जो इंसान के जिस्म के अंदर गला सड़ा हिस्सा होता है, वो जिस्म खुद खा लेता है, और जो बंदा महीना भर इस तरह की साल में एक्सरसाइज करे, 15 से 16 घंटे फाका रहे, उसको कभी कैंसर नहीं होगा। लेकिन हमारे यहाँ जो रोज़ा है, उसकी एक बुनियादी वजह क्या है कि हम सहरी में इतना खाते हैं कि शाम तक बड़ी मुश्किल से वो हज़म होता है। मैं देखो कुछ और खाने के लिए कोई कोशिश नहीं करनी पड़ती। वो तो तब है कि आप 12 बजे तक शदीद भूख लग जाए, और वो भूख जो है वो अंदर से फासद मादे को खाना शुरू कर दे। तो इसलिए इस वजह से वो जो रोज़े की हकीकी मानों में जो उसके फवायद हैं, जो उसके समरात हैं, वो हकीकी मानों में मुरतब नहीं हो रहे। इसलिए कोशिश की जाए कि ये रमज़ानुल मुबारक अल्लाह ने हमें अता किया, और ये नेकियों का, खैर का, बरकतों का ये सावन है, इस नेकियों और खैर के, बरकतों के इस महीने में हम कोशिश करें कि हमारा खाना भी कम से कम हो, ताकि जिस्म को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फासद मादे को खाने का मौका मिले। तो कहने का मतलब ये था कि रमज़ान को रमज़ान इसलिए कहते हैं कि गुनाहों को जलाता है, दूसरा इसलिए कि मैदे की गर्मी इंसानी जिस्म के जले सड़े फासद मादे को ख़त्म करती है। ये सारे माने अपनी जगह पर हैं, लेकिन अगर इसे उर्फ में देखा जाए तो उर्फ में एक और बात हमें समझ में आएगी, और वो बात यकीनी तौर पर बड़ी दिलचस्प है, और वो बात हमें ये समझाएगी कि उर्फ में कहा गया कि जी आज बाजार बड़ा गर्म है। तो बाजार बड़ा गर्म है का क्या मतलब कि बाजार आज गर्मी बहुत ही? मतलब ये कि कारोबार आज बड़ा ठीक ठाक जमा हुआ है। जब कहा जाता है जी आज तो बाजार बड़ा ठंडा है, कि कोई आज कारोबार नहीं है, मंदी का रुझान है। आज कहते हैं कि जी फलां आदमी हमें बड़ी गर्म जोशी से मिला, तो लिहाजा इसका मतलब है कि उसने हमें हाथों हाथ लिया। तो अगर रमजान मुबारक का यह माना कर दिया जाए कि रमजान मुबारक में नेकियों का बाजार बड़ा गर्म हो जाता है, आमाल का बाजार बड़ा गर्म हो जाता है, और इस खैर के महीने में, इस बरकतों के महीने में, जहां नेकियों का बाजार गर्म हो जाता है, वहां मेरे रब की रहमत बड़ी गर्म जोशी से अपने बंदों के आमाल को कबूल फरमा देती है। वहां रब की रहमत अपने बंदों के आमाल को बड़ी मोहब्बत से, गर्मजोशी से कबूल कर लेती है। लिहाजा रमज़ान मुबारक के माना गर्मी के, गर्मजोशी के, ये इसके माना आते हैं।
حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں ایک سمندری سفر پہ جا رہا تھا، سمندر کا سفر تھا، تو ایک آواز آئی کہ کیا میں تمہیں نہ بتاؤں کہ اللہ کے ہاں سب سے پسندیدہ عمل کون سا ہے؟ تو انہوں نے کہا یقینی طور پر بتائیے کہ اللہ کے ہاں کون سا عمل پسندیدہ ہے؟ تو انہیں بتایا گیا کہ رب العالمین کے ہاں سب سے پسندیدہ عمل اس کے بندے کے گرمی کے روزے ہیں، گرمی کے روزے، اور اللہ ملائکہ میں فخر کرتے ہیں، دیکھا ہے میرا بندہ اس نے اس شدید ترین گرمی میں مجھے راضی کرنے کے لیے، مجھے منانے کے لیے اس شدید ترین موسم میں یہ بھوکا پیاسا پھر رہا ہے۔ اس لیے اصحاب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جن نفلی روزوں میں، جن دنوں کا زیادہ اہتمام کرتے تھے، وہ گرمیوں کے دن ہوتے تھے۔ ہمارے ہاں تو کوشش ہوتی ہے کہ سردی کا چھوٹا سا دن ہے اس کا روزہ رکھا جائے، یہ بھی میرے اللہ کا بڑا انعام ہے، یہ بھی میرے اللہ کا بڑا کرم ہے، کہ آج بعض نوجوان عزیز سوچتے ہیں کہ جی یہ کیا، اگر جس طرح جنوری فروری مارچ ہے شمسی مہینے ہیں، اسی طرح اگر یہ رمضان بھی ہوتا جی کہ یکم مئی سے شروع ہوگا اور 30 مئی کو ختم ہو جائے گا، یکم جنوری سے شروع ہوگا فلاں کو ختم ہو جائے گا، بس ٹھیک ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو انسان کی طبیعت میں بڑی نزاکت ہے، یہ بور ہو جاتا ہے، ایک ماحول میں یہ بور ہو جاتا ہے، یہ ہمیشہ تنوع چاہتا ہے کہ اس کے اندر تبدیلی آتی رہے، یہ تنوع کا خوگر ہے کہ اس کے اندر کہیں نہ کہیں موسموں میں تبدیلی رہے۔ اب اللہ کا یہ عجیب نظام ہے کہ یہ پورا پائے رمضان پھرتا ہے، پھرتا ہے، سردی بھی، گرمی بھی، خزاں بھی، بہار بھی، گھوم گھوم کے آتا ہے، اور پھر 36 برس میں جا کر ایک دور مکمل ہو جاتا ہے۔ یہ اللہ کا کرم ہے۔ تو لہذا اصحاب مصطفیٰ گرمیوں کے روزے، تاکہ ہمیں گرمی لگے اور گرمی کا یہ عمل میرے اللہ کو پسند ہو۔ ایک روایت آتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنتی جب جنت کی نہروں کے سائل پہ اپنی ازواج کے ساتھ بیٹھا ہوگا، تو جو جنت کی سب سے حسین حور اور خاتون پوچھے گی، تجھے پتا ہے کہ میرا نکاح تجھ سے کب ہوا ہے؟ تو وہ کہے گا مجھے کیا پتا؟ تو اسے وہ کہے گی کہ تیرا اور میرا نکاح اس دن ہوا جس دن شدید ترین گرمی تھی اور تو روزے کی حالت میں تھا۔
تیرا جی چاہتا تھا کہ میں مٹکا پانی کا پی جاؤں، لیکن اس شدید گرمی میں تو نے اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے روزہ رکھا۔ اللہ نے ملائکہ میں فخر کرتے ہوئے فرمایا کہ اس کے بدلے میں میں آج تیرا نکاح اپنے اس بندے کے ساتھ کر دیتا۔ میرے بہت ہی قابل احترام دوستو، رمضان المبارک کا یہ برکتوں والا، یہ نیکیوں والا، یہ سامن، یہ خیر والا، یہ مہینہ آج سے اس کا آغاز ہو رہا ہے، اور اللہ کا کرم ہے کہ اس وقت ہزاروں کی تعداد میں لوگ دنیا بھر میں بھی آپ کے اس درس قرآن کو سن رہے ہیں۔ اللہ وحدہ لا شریک، ہمارے گھروں میں جو بہنیں اور بیٹیاں بیٹھی ہیں ان تک بھی پہنچایا جائے یہ لنک، تاکہ وہ اس وقت سے مستفید ہوں، کیونکہ گھروں میں سارے لوگ آج کل فارغ بیٹھے ہیں، تو لہٰذا ان اوقات کو قیمتی بنایا جائے۔ شاید کوئی نکلنے والا جملہ، شاید نکلنے والی کوئی بات ہمارے لیے، ان کے لیے خیر اور برکت کا ذریعہ بن جائے، اور شاید یہی ہماری نجات کا ذریعہ بن جائے۔ اللہ وحدہ لا شریک ہمیں رمضان المبارک کو اس کی برکتوں کے ساتھ، اس کی سعادتوں کے ساتھ، اس کی بخششوں کے ساتھ، اس کی رفعتوں کے ساتھ پوری طرح مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں ایک مرتبہ پھر اس چیز کی یقین دہانی بھی اور دہرانا چاہتا ہوں کہ آپ حضرات جو جو شرائط اور جو جو ایس او پیز حکومت کی طرف سے طے ہیں ان کو بنیاد بنائیں، اور مسجدوں میں جب بھی بیٹھیں اس فاصلے پر بیٹھیں، اور بچے اور بوڑھے اور خاص کر کے وہ لوگ جو کسی طرح کے مرض میں مبتلا ہیں وہ مسجد میں نہ آئیں بلکہ گھروں میں نماز پڑھیں۔ انشاءاللہ العزیز عذر کی وجہ سے میرا اللہ اتنا کریم ہے، اتنا مہربان ہے، میرا اللہ اتنا رحیم اور اتنا کریم ہے، فرمایا جس آدمی نے صحت کی حالت میں مسجد میں با جماعت نماز پڑھی، صحت کی حالت میں جمعہ پڑھتا رہا، صحت کی حالت میں تہجد پڑھتا رہا، صحت کی حالت میں تلاوت قرآن کرتا رہا، بیمار ہو گیا، بستر پہ پڑا ہے، اب نہ نماز پڑھ سکتا ہے، نہ جمعے کے لیے جا سکتا ہے، نہ تلاوت کر سکتا ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ میں اتنا کروں کریم ہوں، فلہم اجرہم عند ربہم۔ دوسری جگہ آتا ہے والتینی والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناہ اسفل سافلین الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلہم اجر غیر ممنون فلہم اجر غیر ممنون، کہ ہم ان کو جو اجر دیتے ہیں اس کے اندر انقطاع نہیں ہوتا، پڑا ہوا بستر پہ ہے، اجر اس کو بستر پہ بھی جمعہ پڑھنے کا عطا کر دیتے ہیں۔ تو لہٰذا وہ کریم رب ہے، اس کریم رب کے ساتھ اس مہینے میں ہمارا رابطہ ہو۔ اللہ وحدہ لا شریک ہماری نماز و روزوں کو قبول فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ یہ سوا ایک سے لے کر 1:45 تک انشاءاللہ درس ہوا۔